अस्सलाम वालेकुम बाजी जान, हम अंदर आ सकते हैं? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी आइए और तशरीफ़ रखें। बाजी जान, हम बोर हो रहे थे, इससे हम आपके पास आए ताकि हम आपसे कहानी सुन लें। जी ये तो अच्छा हो गया। और आपको मालूम है कि नया इस्लामी साल भी शुरू हो चुका है और आप सबको नया साल मुबारक हो। खैर मुबारक, आपको भी नया साल मुबारक हो। खैर मुबारक, जज़ाकुमुल्लाह। प्यारे बच्चों, ये मुहर्रमुल हराम का महीना है और इस महीने में इस्लाम की तारीख़ का एक बड़ा वाक़या जुड़ा है। आज अल-फज़ल में भी इसी हवाले से कहानी आई है और दादी जान हमें मुहर्रम से जुड़े इस दर्दनाक वाक़े के बारे में बता रही हैं। तो चलिए पढ़ते हैं। आज जो प्यारे बच्चों दादी जान कहानी सुना रही हैं वो है मुहर्रम और दुरूद। मुहर्रम के चाँद की झलक दिखलाई दी तो दादी जान खुशी से बोली, वो रहा चाँद, आओ बच्चों सब मिलकर दुआ करें। गुड़िया, अहमद और महमूद ने फ़ौरन हाथ उठाए और दुआ के बाद खुशी से बोले, दादी जान नया साल मुबारक हो। और दादी जान ने फ़ौरन कहा कि आप सबको भी साल नौ बहुत मुबारक हो। आंटी, साल नौ? हाँ, साल नौ कहते हैं नया साल, नौ से मुराद होती है नया, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि आपको भी ये नया साल जो है वो मुबारक हो, यानी कि इस्लामी साल जो है, ठीक है। और गुड़िया फ़ौरन एक और बात पूछती है दादी जान से कि दादी जान अब तो मुहर्रमुल हराम का महीना शुरू हो गया है ना। तो एकदम से अहमद जो है, अभी इससे पहले कि दादी जान जवाब देती तो अहमद कहता है हराम का मतलब बुरा नहीं है बल्कि हुर्मत वाला है, क्योंकि वो पिछले साल जो है दादी जान से कहानी सुन चुका था ना, तो इसलिए उसने इस चीज़ को याद रखा, इस बात को, और फ़ौरन से बता दिया। और दादी जान मुस्कुराते हुए बोली, माशाल्लाह बेटा, आओ अंदर चलकर मुहर्रम की कहानी सुने। सब कमरे में आकर बैठ गए तो दादी जान ने कहा, बेटा ज़ुल्हिज्जा ख़त्म हुआ है, इसी महीने में मुसलमान हज करते हैं। पुराने ज़माने में हज का सफ़र लंबा और मुश्किल होता था, क्योंकि जैसे आज के ज़माने में जो एरोप्लेन है, हम इस पर कितनी जल्दी जो है जो दिनों महीनों का सफ़र होता है वो हम घंटों में तय कर लेते हैं ना। तो इसलिए अल्लाह ताला ने 4 महीने अमन वाले यानी हुर्मत वाले करार दिए ताकि इन दिनों में जंग ना हो। इन महीनों में से एक मुहर्रम भी है, इसीलिए इसे मुहर्रमुल हराम कहा जाता है। गुड़िया पूछती है कि दादी जान क्या मुहर्रम में हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को भी शहीद किया गया था? दादी जान जवाब देती हैं, हाँ बेटा, यही वो महीना है जिसकी 10 तारीख को प्यारे इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु शहीद हुए थे। तो अहमद पूछता है कि आपने पिछले साल उनकी कहानी सुनाई थी, तो दादी जान क्या आज फिर आप हमें सुना सकती हैं वही कहानी? तो दादी जान जवाब देती हैं, क्यों नहीं बेटा, हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम मुहर्रम के महीने में ये कहानी बच्चों को सुनाया करते थे। हज़रत हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे थे। नवासे किसे कहते हैं? अमनीस, यानी कि जो आपकी बेटी के बच्चे थे, हजूर की हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का के जो बच्चे थे, उनकी वालिदा हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और वालिद हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे बहुत मोहब्बत करते थे और फरमाते थे कि हसन और हुसैन जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं। गुड़िया को फिर एक और बात याद आती है और गुड़िया दरमियान में बोलती है कि और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सजदे में जाते थे तो हसन और हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हुमा आपकी कमर पर चढ़ जाया करते थे, है ना? तो दादी जान कहती हैं, बिल्कुल दुरुस्त, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तब तक सजदे में रहते जब तक वो खुद ना उतर जाते। कितनी मोहब्बत थी ना। फिर दादी जान ने अफसरदा होकर बताया, हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत के बाद हज़रत हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने खिलाफत की ज़िम्मेदारियाँ संभाली, ताहम हालात के सबब सुलह करके अलग हो गए। ये भी एक पेशगोई के मुताबिक ही हुआ जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में फ़रमाई थी। बाद में हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ज़माने में यज़ीद हुक्मरान बना और ज़बरदस्ती लोगों से बैत लेने लगा। हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इनकार कर दिया और वो हक़ के साथ खड़े हो गए। कूफे के लोगों ने खतूत लिखकर उनसे मदद मांगी इस वादे पर कि वो उनका साथ देंगे। हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने ख़ानदान के साथ कूफे के लिए रवाना हो गए। अहमद के जहन में एक सवाल पैदा होता है तो वो पूछते हैं कि कूफा कहाँ है दादी जान?
دادی جان جواب دیتی ہیں کہ بیٹا کوفہ عراق کا ایک شہر ہے جسے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دارالخلافہ بنایا تھا اور یہیں آپ کی شہادت بھی ہوئی۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب عراق کے ایک میدان میں پہنچے تو یزید کی فوج نے ان کا راستہ روک لیا۔ اس میدان کو میدان کربلا کہا جاتا ہے۔ ان لوگوں نے بے انتہا ظلم کیا۔ میدان کربلا میں ان ظالموں نے آپ کے قافلے کا پانی تک بند کر دیا۔ چھوٹے چھوٹے بچے بھی پیاس سے تڑپتے تھے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوج سے کہا کہ انہیں یزید سے ملنے دیں یا پھر واپس جانے دیں یا ان کو اسلامی فوجوں میں جا کر جہاد کرنے دیں۔ کوفے والے بھی فوج کو دیکھ کر ڈر گئے اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا، کیونکہ فوج زیادہ تھی تعداد میں نا، اس لیے۔ تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے معمولی تعداد کے قافلے نے اس موقع پر چاروں ناچار بھرپور مقابلہ کرنے کی کوشش کی، لیکن ایک بڑے لشکر کے مقابل پر یہ چھوٹا قافلہ زیادہ دیر ٹھہر نہ سکا۔ یعنی کہ ان کا مقابلے کرنے کی کوشش تو کی، لیکن ظاہری بات ہے وہ تعداد میں زیادہ تھے تو وہ ان کے اوپر جو ہے غالب آ رہے تھے، اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی لڑتے لڑتے شہید ہو گئے۔ انہوں نے یہی بس نہ کی بلکہ 10 گھڑ سواروں نے اپنے گھوڑوں سے آپ کی نعش کو پامال کیا، یعنی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نعش کو، یہاں تک کہ آپ کے سینے اور پشت کو چور چور کر دیا۔ پشت کسے کہتے ہیں؟ کمر، سینہ کہتے ہیں چیسٹ کو، اور پشت جو ہوتی ہے بیک، کمر، اس کو چور چور جو ہے وہ زخموں سے کر دیا۔ اس لڑائی میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم پر تیروں کے 45 زخم تھے۔ کسے کہتے ہیں 45؟ نو، 45، ٹھیک ہے۔ بعض روایات کے مطابق 33 زخم نیزے کے، یعنی 33 جو وونڈز تھے وہ نیزے سے لگے تھے، اور 43 زخم تلوار کے تھے، 43 جو تھے وہ تلوار سے زخم لگے تھے، اور تیروں کے زخم ان کے علاوہ تھے۔ پھر ظلم کی یہ انتہا ہوئی کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر کاٹ کر جسم سے علیحدہ کر کے کوفے میں نصب کر دیا، اور پھر یزید کے پاس سر بھیج دیا گیا۔ اب جنہوں نے انہیں شہید کیا اور ان کے مبارک جسم کے ساتھ ایسا وحشیوں والا سلوک کیا، وحشی کہتے ہیں جو درندوں جیسا، پتہ تھا، جانوروں جیسا، درندوں جیسا سلوک کیا، گو وہ مسلمان ہی تھے لیکن ان میں ایمان کی بہت کمی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے نواسے بہت پیارے تھے، ان کے چہرے کو کئی بار آپ نے چوما تھا، لیکن ظالموں نے آپ کے ساتھ ایسا سلوک کیا۔ دادی جان نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، بھرائی ہوئی یعنی کہ ان کا جو ان کی رونے والی کیفیت ہو رہی تھی، تو اور کہا کہ وفا انسان کے لیے بہت ضروری ہے۔ وفا کہتے ہیں وعدے کو پورا کرنا، عہد کو نبھانا، لیکن کوفے والوں نے اپنا عہد نہیں نبھایا جو انہوں نے اپنے خطوط میں کیا تھا۔ ایک مومن تو اپنے عہد سے کبھی نہیں پھرتا۔ اس عہد شکنی کی وجہ سے، عہد شکنی کیا ہوتا ہے؟ وعدہ خلافی۔ عہد وعدے کو کہتے ہیں، اور شکنی کہتے ہیں یہ شکن توڑ دینے کو۔ تو جو وعدہ خلافی انہوں نے توڑ دی تھی، اس کی وجہ سے اسلام کو بہت بڑا نقصان پہنچا اور مسلمانوں کی حالت اور قوت کمزور ہونا شروع ہو گئی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے نواسے کو بے دردی سے شہید کر دیا گیا۔ قافلے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان کے افراد بھی شامل تھے جنہیں پیاسا رکھا گیا، اور کئی افراد شہید بھی ہو گئے۔ دادی جان نے غمگین ہو کر کہا، وہ مسلمان جو یہ سب کر رہے تھے ان کے دلوں سے ایمان نکل چکا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے اس نواسے کے چہرے کو چوما کرتے تھے، اور اسی نواسے کو اتنے ظالمانہ طریق سے شہید کر دیا گیا۔ یزید نے بھی اپنی چھڑی سے آپ کے چہرے کو چھوا تھا۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ یزید پلید نے یہ ظلم ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے پر کروایا، مگر خدا تعالیٰ نے بھی ان ظالموں کو بہت جلد اپنے عذاب میں پکڑ لیا۔ احمد اب ایک سوال کرتا ہے دادی جان سے کہ کیا ہم ان ظالموں کو برا بھلا کہہ سکتے ہیں، چونکہ اتنا ظلم کیا تھا نا انہوں نے۔ تو دادی جان نے نرمی سے کہا، نہیں بچوں، محرم یہ سبق نہیں دیتا کہ انہیں برا بھلا کہنے میں وقت ضائع کیا جائے۔ حضور انور ایدہ اللہ تعالیٰ بنصرہ العزیز نے فرمایا ہے کہ اگر محرم کا مہینہ ہمیں کوئی سبق دیتا ہے تو یہ ہے کہ ہم حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل پر ہمیشہ درود بھیجتے رہیں، اور یزیدی صفت لوگوں کے سامنے استقامت دکھاتے ہوئے ہمیشہ ڈٹے رہیں۔
استقامت کا کیا مطلب ہوتا ہے، آتا ہے آپ کو؟ استقامت کہتے ہیں اسٹڈینس یا پھر اسٹیمنا جو ہوتا ہے، ثابت قدمی جو ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں کہ ثابت قدمی دکھاتے ہوئے ہمیشہ جو ہے ایسے لوگوں کے سامنے ڈٹے رہنا چاہیے۔ تو احمد کہانی سننے کے بعد کہتا ہے جزاک اللہ دادی جان، تو ہمیں پھر کیا کرنا چاہیے؟ دادی جان جواب دیتی ہیں ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں استقامت عطا فرمائے، وعدوں کا پاس رکھنے والا بنائے، اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر کثرت سے درود بھیجنے والا بنائے، آمین۔ آمین۔ دادی جان کہتی ہیں آؤ بچوں اب ہم سب مل کر درود شریف پڑھتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ آمین۔ آمین۔